जिस माँ ने बड़ा प्यार किया था, बड़ी शफ़क़तों से पाला था, जो प्यारी प्यारी सुनाया करती थी, आज वो माँ जिंदगी की आखिरी सांसें गिर रही है। आपने हज़रत उम्मे ऐमन को वसीयत की कि मेरे इंतकाल के बाद मेरे बेटे की अच्छी तरबियत करेगी, ये जिम्मेदारी तुम्हारी है। बहुत सारी वसीयतें की, उसके बाद आपका इंतकाल हो जाता है। हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपको लेकर मक्के तशरीफ लाई। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया बताने का मतलब ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन पर इतनी बड़ी जिम्मेदारी अल्लाह तबारक व तआला डाल रहा है, इतनी अजीम जिम्मेदारी जिनको सौंप रहा है कि क़यामत तक के लिए जितने भी इंसान होंगे, जितनी भी मखलूक है, सबके आप नबी हैं, सबके लिए रहमतुल आलमीन हैं। नबुव्वत का दरवाजा बंद कर दिया गया है, अब कोई नबी नहीं आएगा। नबुव्वत का बार इतनी बड़ी जिम्मेदारी जिसको सौंपी जा रही है, उसको अल्लाह कैसे कैसे आजमा रहा है। आप पैदाइश से पहले गुजर गए, 6 साल की उम्र में मां इंतकाल कर जाती है, फिर उसके बाद दादा अब्दुल मुत्तलिब इंतकाल कर जाते हैं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमों पर गम बर्दाश्त कर रहे हैं। आपकी जिंदगी मुलाहिज़ा कीजिए, आप जब जवान होते हैं, आपका सिद्क, आपकी सच्चाई, आपकी अमानतदारी देखकर लोग अपनी अपनी अमानतें आपके पास रखते हैं, आपको लोग सच्चा कह रहे हैं। ऐसे माहौल में जबकि मक्के में लोगों के हक हुकूक को गस्ब किया जा रहा है, रकमों को गस्ब किया जा रहा है, अमानतों में खयानत की जा रही है, ऐसे आलम में लोग मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी दौलत का अमीन बना रहे हैं और एक मुद्दत के लिए रुककर जा रहे हैं, वापस आ रहे हैं। जैसी अमानत सौंप कर जा रहे हैं, ऐसी अमानत वापस मिल रही है। और फिर उसके बाद जब 40 साल की उम्र में पहुंचे, 25 साल के हुए, हजरत उम्मुल मोमिनीन खदीजा कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से सबसे पहला निकाह फरमाया। हजरत खदीजा कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र उस वक्त 40 बरस थी और आपकी उम्र उस वक्त सिर्फ 25 साल थी। प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तर्ज़ जिंदगी से, अपने अमल से ये पैगाम दे रहे हैं कि लोगों, ए मक्के के बाशिंदों, ए मक्के के रहने वालों, जिन औरतों पर जुल्म ढा रहे हो, जिन औरतों की बेहुरमती कर रहे हो, जिन औरतों के शौहर मर जाते हैं, तुम उनको लाएंगे इतना समझ रहे हो, उनको कोई इज्जत नहीं दे रहे हो। देखो मैं बेवा खातून से निकाह करता हूँ। आपने 40 साल हजरत खदीजा कुबरा से निकाह फरमाया और काम को एक पैगाम दिया। निकाह करने का क्या अजर है? अपनी जवानी को शफ़ाफ़ तरीके से पेश किया। बेकार जवानी जिसमें कभी आपसे कोई ऐसा फेर साबिर ना हुआ, कोई एतराज़ किया जाता। मक्के का खतरनाक था, लोग एक दूसरे पर उंगली उठाया करते थे। एक मुस्तफा प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ऐसी थी जिसकी जिंदगी बेदाग थी, जिसकी जिंदगी पर कभी कोई किसी ने उंगली नहीं उठाई। आपने जवानी को उनके सामने गुजारा। वो सच्चा और अमानतदार अमीन कहने पर मजबूर हो गए। अब अल्लाह की जानिब से हुक्म होता है, ए महबूब, आप लोगों में ऐलान कर दीजिए और मेरी वहदानियत की तरफ लाइए, अपनी रिसालत का इकरार कीजिए और इकरार कराइए। आपको
ان کی ہدایت و رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا گیا ہے۔ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فاران کی چوٹی پر کھڑے ہو گئے، تمام قبیلوں کو بلایا، نام تمام قبائل آ گئے، سب آئے۔ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں کو تمہیں پتا ہے میں اگر یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے بہت بڑا لشکر ہے، تم پر حملہ آور ہونا چاہتا ہے تو کیا تم مان لے گے؟ سب نے کہا یقیناً، آپ کو ہم نے کبھی جھوٹ بولتے نہیں پایا، آپ سچے ہیں۔ تب آپ نے کہا سنو، میں اللہ کا آخری رسول ہوں، اللہ نے اپنی وحدانیت کا اعلان کرانے کے لیے اور اپنی عبادت کی طرف تمہیں راغب کرانے کے لیے مجھے مبعوث فرمایا ہے۔ تم اپنے ہاتھوں کے بنائے ہوئے بے جان مورتیوں کو پوچھتے ہو، ان کی عبادت کرتے ہو، آؤ ایک معبود کی بارگاہ ہمیں سجدہ دے جاؤ، جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، جو تمہیں رزق دیتا ہے، جو زندگی اور موت کا مالک ہے، اس مالک کی بارگاہ ہمیں جھک جائے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، لوگوں نے بہت برا تالیاں بھی دی، تالیاں بھی بجائیں، آوازیں بھی کسے، لیکن قربان جاؤ مصطفیٰ رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت اسلام سے منہ نہ موڑا۔ مختصراً کیونکہ وقت قریب ہے، میں اپنے اس باتوں کو سمجھ رہا ہوں۔ آپ نے اپنی تبلیغ کے ذریعے، تبلیغ اسلام کے ذریعے، اپنے کردار عمل کے ذریعے صرف 23 سال کی مدت میں پورے جزیرۃ العرب کے اندر اور بلکہ یوں کہیے پوری دنیا کے اندر جو انقلاب برپا کیا، اس کی مثال نہیں پیش کی جا سکتی۔ ایسا انقلاب کوئی بھی قائد نہیں آیا، کوئی بھی رہنما لے کر نہیں آیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسائل جدیدہ سے، آپ کے حسن اخلاق سے متاثر ہو کر جو آپ کے دشمن تھے وہ آپ کے دوست بن گئے، وہ آپ کے غلام بن گئے۔ اپنے آدمی کا بول بالا کر دیا، خواب کے ذروں کو اندیشے سرنجا کر دیا اور خود نہ تھے کو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے۔ کیا نظر تھی جس نے لوگوں کو مسیحا کر دیا؟ رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق کے ذریعے سے، اپنے کردار و عمل کے ذریعے سے مکے کی زمین پر اسلام کی نشر و اشاعت فرمائی، اسلام کی تبلیغ فرمائی، اسلام ان پر سوچ کیا گیا اور اور ہجرت فرما کر مسلمان مدینے میں آئے۔ آپ مدینے میں تشریف لائے، زمانے نے دیکھا مارکے بدر وجود میں آیا، مارکے احد وجود میں آیا، اور مارکے وجود میں آئے اور اسلامی سلطنت کی بنیاد پڑی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیشوا تھے، قائد تھے۔ آپ نے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا ایسا انقلاب کیا، جزیرۃ العرب کیا، اور وہ بھی 23 سال کی مدت میں اس کو اس ایسی مثال کو نہیں پیش کر سکتا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تمام اسلام ہم تک پہنچانے کے لیے، دنیا میں پھیلانے کے لیے کیسے کیسے مسائل جھیلے ہیں، کیسی کیسی قربانیاں دی ہیں، کیسی کیسی صعوبتیں برداشت کی ہیں۔ آپ کے راہوں میں کانٹے بچھائے جا رہے ہیں، آپ پر پتھر برسائے جا رہے ہیں، آپ کو گالیاں دی جا رہی ہیں، مگر باہر قربان جائیے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ ظلم کا جواب مسکرا کر خندہ پیشانی کے ساتھ رحمت طرف سے دے رہے ہیں، اور پھر دشمن آپ کے غلام ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ عزیزان ملت اسلامیہ کی محبت سے وفا کرنے کے ہم دے رہے ہیں۔ یہ جہاں چیز ہے کا لوہ قلم دے رہے ہیں، اور تو عشق سے ہر پس کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محبت سے اجالا کر دے۔ میں نے قرآن مقدس کی آیے کریمہ تلاوت کی، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس میں فرماتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ اے لوگوں، تمہارے لیے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے۔ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اپنی زندگی کے لیے نمونہ عمل بنا لے، یہاں بھی کامیاب ہو گے،
اور آخرت کی کام آخرت کی آپ کی کامران ہو جائے گے، رہے گا نہیں، ان کا چرچا رہے گا، بڑے کام ہو جائے جانے والے استغفر اللہ ہے۔ السلام علیکم، صلاۃ و سلام کر کے